السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ فقیر احمد سعید السیفی المعروف یارجان شہر مدینہ شہر طیبہ شہر رسول مدینۃ المنورہ زاد اللہ شرف میں سے مخاطب ہوں اور مکتوبات امام ربانی مجرف ثانی رحمۃ اللہ تعالی کی مکتوبات شریف کا درس یہاں پر بھی جاری و ساری ہے. اور آپ دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل علوم و معارف. ان شاء اللہ العزیز مکتوبات شریف کا سلسلہ جاری. سوال اور بھی واقع ہو جاتا ہے. سوال یہ ہے کہ کیا اولیاء اللہ میں سے کسی ولی سے اتنے خوارق عادت اتنے کرامات صادر ہوئے جتنے کہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی سے صادر ہوئے؟ اولیاء اللہ میں سے تو کسی سے اتنے کرامات صادر نہیں ہوئے جتنے حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی سے صادر ہوئے. یار ڈوبی ہوئی کشتی کو نکالے, مردوں کے پاس جا کے ان کو تقریر اور تبلیغ فرما دے, جب ایک نگاہ کر دے تقریر کے دوران کسی کو کوئی لفظ کہہ دے تو اتنا اللہ کے انوار و تجلیات کا ورود ہو جائے کہ وہ بندہ مر ہی جائے وہاں پر. ہوا میں اڑنے والے جادوگروں کو نیچے اتارے, کسی کو جو فرمائے وہ ٹیک ہو جائے, جو بیمار آئے اسے شفا مل جائے. تو ایسے کرامات تو کسی اور ولی سے صادر نہیں ہوئے. فلہذا جتنی کرامات آپ سے صادر ہوئے اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کو افضلیت حاصل ہے تمام اولیاء اللہ پر. تو آپ ان کے جواب دے لیتے ہیں. فرماتے ہیں کہ کثرت خوارق یا کثرت کرامات جو ہے وہ افضلیت پر دلالت نہیں کرتے, وہ افضلیت پر دلالت نہیں کرتے. فرماتے ہیں یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا ولی ہو کہ ان سے کوئی بھی کرامت صادر نہ ہو اور وہ افضل ہو اس بندے سے جن سے بہت زیادہ کرامات صادر ہو. ہر ایک صحابی کی اپنی کرامات ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن آپ مجھے بتائیں کون سا صحابی ہے جن سے اتنے کرامات صادر ہوئے جتنا حضرت شیخ عبد القادر جیلانی صلی اللہ علیہ وسلم سے صادر ہوئے؟ کسی صحابی سے ایسے صادر ہوئے؟ اچھا صحابی کو تو خیر, سیدنا عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو معجزات دیے گئے تھے, 9 معجزات. اللہ کریم نے فرمایا 9 آیات بینات, یہ 9 معجزات ہیں. تو 9 معجزات سیدنا عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کو عطا کی گئی تھی, اور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی کی رحمۃ اللہ تعالی کی کرامات تو ہزاروں ہیں. تو اگر ہم کرامات اور خوارق کے درمیان اگر فضیلت اس پر ہم لے لیں گے تو پھر تو یہ بھی فضیلت صادر ہوگی کہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی سے زیادہ کرامات صادر ہوئے اور حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام سے 9 خوارق عادت کام صادر ہوئے. تو اگر کرامات پر فضیلت آ جائے تو پھر تو آپ کو فضیلت حاصل ہوگی حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام, اور ایسا نہیں ہے. صحابہ کرام پر بھی فضیلت صادر ہوئی, بہت سارے ایسے صحابہ ہیں کہ جن سے کوئی کرامت صادر نہیں ہوئی, اور جن سے کرامت صادر نہیں ہوئی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی سے بکثرت کرامات صادر ہوئے. تو اگر کرامات میں فضیلت اور افضلیت ہوتی تو پھر سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی کو فضیلت حاصل ہوتا صحابہ کرام پر بھی, کیونکہ فضیلت جو ہے وہ کرامات پر نہیں ہے. فضیلت اللہ رب العزت کے مراتب قرب طے کرنے پر ہوتا ہے. آپ آگے ارشاد فرماتے ہیں, آپ فرماتے ہیں حضرت شیخ الشیوخ حضرت شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ تعالی, آپ اپنی کتاب عوارف میں کرامات کا تذکرہ کرتے ہیں, فلاں ولی کو یہ کرامت ملی, فلاں ولی کو یہ کرامات, فلاں کو یہ کرامات ملی. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں وکل هذه مواهب الله تعالى وقد يكاشف بها قوما وتعطى وقد يكون فوق هؤلاء بل لا يقول له شيء من هذا. فرماتے ہیں یہ سارے اللہ رب العزت کی طرف سے تحفے ہیں, حبہ ہے, تحائف ہے جو اللہ اپنے اولیاء اللہ کو دیتے ہیں. اس کو یہ کرامت دی, ان کو یہ کرامت دی, ان کو یہ کرامت دی اللہ رب العزت. وہ فرماتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے عنایت ہے کہ کچھ لوگوں کو وہ کرامات دے دیتے ہیں. اور فرماتے ہیں کچھ ایسے لوگ ہیں کہ جو ان صاحب کرامات سے مرتبے میں فوق تو ہوتے ہیں ولیکن من لا یکون له شیء من ھذا, ان کے پاس ایک بھی کرامت نہیں ہوتی. اور آپ کرامت کو کیا سمجھتے ہیں؟ اسی کو کرامت سمجھتے ہیں کہ بند دروازے کو کھولا؟ اسی کو کرامت سمجھتے ہیں کہ وہ گلاس چل کے تمہارے پاس آیا؟
اس کو کرامت سمجھتے ہیں کہ آپ نے بادلوں کو برسایا, اس کو کرامت کہتے ہیں کہ فلاں. نہیں, آپ بھی فرماتے ہیں کرامت کیا ہوتا ہے. فرماتے ہیں دو قسم کی کرامتیں ہیں. فرماتے ہیں ایک کرامت جو ہے وہ اللہ کی طرف سے علوم و معارف ہے جو کسی بندے کو عطا فرمایا جاتا ہے, ایک وہ کرامت ہے. اور وہ علوم و معارف کیا ہے؟ اللہ کی ذات, اللہ کی صفات اور اللہ کی افعال واجبی جل وعلا شانہ کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں. انہیں یہ معلوم ہوتا ہے ولایت صغرا ہے تو یہ کیا, ولایت ملا العلا ہے تو یہ کیا, ولایت کبرا کو تو یہ کیا, کمالات نبوت, کمالات رسالات, حقائق اشیاء, حقیقت قرآن, حقیقت کعبہ, حقیقت صلاۃ, حقیقت صوم, محبت اول, محبت دوم, لا تعین تک کے سارے مراتب کو تو یہ کر دیتے ہیں. ایک یہ کرامت ہے. اور فرماتے ہیں یہ جو ہے یہ آپ کی عقل اور نظر سے کبھی میچ نہیں کر پاتا, یہ آپ کی عقل اور نظر سے ماورا کرامت ہے. اور فرماتے ہیں وہ جو لوگوں کے درمیان ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ کشف سور مخلوقات, مخلوقات کی صورتوں کو کشف کرنا. بھئی تیرے گھر میں کیا پکا ہوا ہے, ہاں ہاں, آج آپ کے پیٹ میں کیا ہے, آج آپ نے یہ کھایا, آج آپ نے یہ پیا ہے, آج آپ وہاں پر گئے, آنکھیں بند کر لے تو دیکھے فلان جو ہے وہ فلان علاقے میں موجود ہے, فلان نے یہ کام کیا, فلان نے یہ کام. یہ جو صورتیں مخلوقات کی صورتیں, اس کو مکاشفہ, ایک یہ کرامت ہے. فرماتے ہیں ایک کرامت یہ بھی ہے کہ اخبار از مغیبات, غیبوں سے خبر دینا, آج بارش ہوگی نہیں ہوگی, آج فلان جگہ پر بادل ہوں گے نہیں ہوں گے, آج سیلاب آنے والا ہے, آج پانی بہے گا, یہ مغیبات کے بارے میں. فرماتے ہیں یہ جو آنے والی چیزوں کے بارے میں اطلاع کر دیتے ہیں, مغیبات جو سور ہے, جو صورتیں ہیں, جو مخلوق کی مغیبات کو کشف کرتے ہیں, فرماتے ہیں اس میں اکیلے اولیاء اللہ نہیں, اس میں تو اہل استدراج بھی شامل ہے. یار چھوڑو, آج کل تو ہمارے اس کشف میں تو ہمارے محکمہ موسمیات والے بھی شامل ہے, ارے کریکٹ اور کٹر قسم کی یہودی بھی شامل ہے اس کرامت میں. کون سے یہودی شامل ہے؟ ناسا والوں کو آپ دیکھیں ذرا, اسے تو تمہارے گھر کا بھی پتا ہے, آپ سیٹلائٹ کو ذرا چیک کر لیں, انہیں تو تمہارے گھر, آپ کے پاس جو آپ کا فون ہے, آپ کا موبائل, آپ اینڈرائڈ موبائل, آپ نیٹ استعمال کرتے ہیں, آپ گوگل سرچ کر لیں, میپ سرچ کر لیں, آپ کو جناب غیب والی چیز, آپ بیٹھے پاکستان میں ہیں اور آپ کو انگلینڈ کی ہر ہر گلی, ہر گھر ہاؤس اور ہر گھر کے فرد کے بارے میں بتائے گا, انسائیکلوپیڈیا سارا موجود ہے. کون سی چیز اگر فضیلت اس پر ہے سو پھر تو موبائل کو فضیلت ہوگا, انٹرنیٹ کو فضیلت ہے. ہاں, اس کو کہتے ہیں مغیبات میں سے. تو فلہذا اس پر فضیلت منحصر نہیں ہے. فرماتے ہیں پہلا قسم, جو پہلا قسم ہے وہ پہلا قسم جو اللہ کی مقامات جو ہم طے کرتے ہیں, جو علوم و معارف ہے, فرماتے ہیں وہ جو ہے وہ مخصوص ہے اہل حق اور ارباب معرفت کے ساتھ. جو اللہ کے برگزیدہ بندے ہوتے ہیں, رب اسے ان چیزوں کی طرف محتاج نہیں کرتا, رب اسے وہ مغیبات دیتے ہیں جہاں پر انٹرنیٹ کی رسائی نہیں ہے, جہاں پر ہماری گوگل سرچ کی نہیں ہے, جہاں پر ہمارے ناسا والوں کی نہیں ہے, جہاں سیٹلائٹ کی نہیں ہے رسائی, وہ مغیبات رب عطا فرما دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اور فرماتے ہیں یہ چیزیں جو دوسرا قسم ہے, یہ تو اس میں تو استدراج والے بھی شامل ہو جاتے ہیں. آپ کو, آپ جائیں ذرا یونان, یونان میں جو فلاسفہ ہوتے ہیں انہوں نے تو اتنی صفائے نفسی حاصل کی ہوگی. آپ بنگال میں جائیں نا, بنگال میں جو بیٹھے ہوئے جادوگر ہیں, نام تو سنے ہوں گے آپ نے, قصے تو سنے ہوں گے, وہ بھی سارے مغیبات کے بارے میں بتا رہے ہوتے ہیں. اگر فضیلت ان چیزوں سے ہوتی تو پھر تو ان کو فضیلت ہوتی, اور حال یہ ہے کہ وہ اہل استدراج ہے, وہ اہل استدراج جو ہے وہ فرماتے تعجب ہے لوگوں پر. فرماتے استدراج والی چیزوں کو, صورتوں کی مغیبات کو حاصل کرنے والوں کو فضیلت دیتے ہیں اللہ کی معرفت والوں پر. بسا اوقات ایسا ولی ہو سکتا ہے کہ جن سے کوئی خوارق عادت کام صادر نہ ہوا ہو, لیکن ان کو اللہ کریم فضیلت عطا فرما دیتا ہے ان لوگوں پر جن سے کرامات بکثرت صادر ہو جاتے ہیں. حضور امام ربانی مجھے افسانی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک مکتوب شریف میں ایک اور بھی حوالہ دیا, انشاءاللہ, وہ مکتوب بھی ہم انشاءاللہ پڑھیں گے. اس میں آپ لکھتے ہیں
کہ ایک بزرگ نے یہ فرمایا ہوا ہے, انشاءاللہ پھر میں تفصیلاً آپ کو بتاؤں گا کہ ایک بزرگ نے یہ بتایا ہوا ہے کہ قیامت والے دن جب اولیاء اللہ کو لائے جائیں گے تو اولیاء اللہ میں سے وہ ولی جس سے کرامات زیادہ صادر ہو چکے ہوں گے وہ قیامت والے دن افسوس کریں گے, کاش ہم سے دنیا میں کوئی کرامت صادر نہ ہوتا. بس اولیائی تحت قبائی, اولیاء اللہ اللہ کریم کے بلا کیف آپ کی چادر تلے ہیں, چھپے ہوئے, لیکن جو ظاہر ہو جاتے ہیں رب کائنات کا ان پر انعام ہے, ظاہر ہو جاتے ہیں. لیکن یہ بات بعید از قیاس ہے کہ کسی ولی کو بوجہ کرامت آپ ان ولی پر فضیلت دیں جن سے کوئی کرامت صادر نہیں ہوتی. حضور شاہ نقشبند رحمت اللہ تعالی آپ مبارک سے کسی نے پوچھا, حضور میں آپ کے بارگاہ میں آیا ہوں, آپ سے میں نے آج تک کوئی کرامت نہیں دیکھی. تو آپ نے فرمایا, بیٹا بہا الدین کا یہ کرامت کم ہے کہ باوجود اتنے گناہوں کوئی زمین پر چل رہا ہے اور زمین اسے زندہ نہیں نکل رہا, اس سے بڑھ کر کوئی اور کرامت ہو سکتی ہے؟ فرمایا, اس سے تو بڑھ کر اور کوئی کرامت نہیں ہو سکتی. ایک اور آپ کے پاس آیا بندہ, 40 دن آپ کے ساتھ گزارے تو 40 دنوں کے بعد جانے لگے, اجازت لینے لگے, حضور مجھے اجازت نہ فرمائے. آپ نے فرمایا, آئے کیسے تھے اور جا کیوں رہے ہو؟ تو عرض کے حضور, میں تو آیا تھا کہ آپ کی بارگاہ میں رہوں, آپ سے میں بیعت ہو جاؤں, کچھ حاصل کر لوں, لیکن میں نے آپ کو دیکھا, آپ سے تو کوئی کرامت ہی صادر نہیں ہے, میں نے کوئی کرامت ہی نہیں دیکھی آپ کی, اور اولیاء اللہ کو ایسے کرامتیں ہوتی ہیں فلاں ہوتی. تو آپ نے فرمایا, بیٹا 40 دن میرے ساتھ رہے نا. ہاں, کہیں 40 دنوں نے آپ نے کوئی بھی خلاف شریعت کوئی کام دیکھی ہے یہاں, مجھ سے کوئی خلاف شریعت کوئی کام دیکھی ہے؟ عرض کی حضور, نہیں دیکھی. فرمایا, اس سے بڑھ کر کیا کرامت ہو سکتی ہے کہ 40 دن گزرے اور ایک لمحہ بھی شریعت کی مخالفت نہ ہو؟ فرمایا, اس سے بڑھ کر کوئی کرامت تو نہیں ہوتی. اور ہر ولی کی ہر لمحہ کرامت ہے, لیکن وہ کرامت جو ہے ہم اسی کو کرامت سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے نظروں کے سامنے, جیسے ہم سائنسدان ہوتے ہیں کہ پریکٹیکل کر کے چیزوں پر یقین رکھتے ہوتے ہیں. نہیں, کرامت تو یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی وصل و قرب حاصل کیا جائے, اللہ کے اس مراتب قرب کے مقامات کو حاصل کیا جائے, اسی پر فضیلت ہے. اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ کریم نے تو بس اینڈ فرمایا, اللہ نے فرمایا اللہ کی بارگاہ میں سب سے زیادہ مرتبے والا کون ہے؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, آپ میں سے زیادہ اللہ کے قریب وہ بندہ ہے جو زیادہ متقی ہو, وہ زیادہ ہی رب کے قریب ہے, ان کا مرتبہ بہت ہی زیادہ ہوتا ہے. فلہذا سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ, آپ کو ہم اللہ رب العزت کے وہ ولی مانتے ہیں کہ جو سرحلقۂ دائرۂ ولایت محمدیہ علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام ہے. لیکن آپ کا جو کلام ہے, کلام شریف ہے کہ جس میں آپ مبارک نے فرمایا ہوا میرا قدم تمام اولیاء اللہ کی گردنوں پر ہے, تو ان کی تشریح حضرت امام ربانی مجرف ثانی رحمۃ اللہ تعالیٰ ان کی مشائخ کے زمانے فرمائی ہے کہ اپنے زمانے کے اولیاء کی گردنوں پر ہے, نہ ما تقدم اولیاء کی گردنوں پر ہے نہ ما تاخر اولیاء کی گردنوں پر ہے, اپنے زمانے کے اولیاء پر ہے, اور یہی حق ہے, یہی ثواب ہے.